27 ذوالحج کو حضرت عمر کو خنجر لگا اس نے ابو لولو نے، اور 29 کو آپ کا انتقال ہوا اور آپ دنیا سے تشریف لے گئے، تو محرم سے ایک دن پہلے حضرت عمر جیسی شہادت ہوئی ہے۔ ایک کافر نے کہا تھا، برٹن رسل نے، کہ اگر ایک عمر اور ہوتا تو پوری دنیا میں اسلام پھیل جاتا، جن کے لیے کافروں نے گواہی دی۔ اس لیے بھائیو، نیا سال شروع ہو رہا ہے، اصل تو ہے کہ ان کی زندگی اپنانا، نہ کہ مجلسیں قائم کرنا اور کانفرنسیں قائم کرنا اور زندگی ایک سینٹی میٹر بھی ادھر سے ادھر نہ ہو تو ان کے کرنے کا کیا فائدہ ہو؟ نہ جھوٹ چھوٹا، نہ سود چھوٹا، نہ بدکاری چھوٹی، نہ گالیاں چھوٹی، نہ توبہ کی، تو کیا فائدہ ہوا اس کا؟